अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। सूरह रहमान की एक आयत का तर्जुमा है। उन दोनों में बहुत सी शाखें यानी किस्म किस्म के मेवों के दरख्त हैं, और इन बागों के अलावा 2 बाग और हैं, और तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। देखिए कितने प्यार से अल्लाह ताला हमें कुरान के अंदर और सूरह रहमान में अपनी नेमतों के बारे में बता रहा है, और हमें एक बशारत दे रहा है खुशी की कि जब तुम जन्नत में दाखिल होगे तो जन्नत में तुम्हें क्या कुछ मिलेगा। देखिए अल्लाह ताला ने कितनी खूबसूरती से हमसे हर चीज़ का वादा किया है कि मैं तुम्हें बिशारत देता हूँ, एक खुशी की खबर सुनाता हूँ कि जब तुम जन्नत में दाखिल होगे तो तुम्हें किस किस किस्म की नेमतों से नवाजा जाएगा। यानी वो नेमतें जिनका वहमो गुमान, जिनके बारे में वहमो गुमान हम इस दुनिया में भी नहीं कर सकते, सोच भी नहीं सकते कि हमें क्या कुछ मिल सकता है। लेकिन यह बरहक है कि जन्नत में वह सब कुछ हमें मिलेगा। तो इस सूरत के पढ़ने से अल्लाह ताला हमें किस कदर नवाज सकता है इस दुनिया में। आज की जो वीडियो है दिस इज़ बेसिकली रिलेटेड टू सूरह रहमान, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट्स रिसीव हुए थे जिसमें ज़्यादातर लोगों ने यही पूछा है कि सूरह रहमान की फजीलत के बारे में बात करें, हमें बताएं कि इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, इसके क्या बेनिफिट्स हैं। तो लेट मी टेल यू, सबसे जो पहली बात मैं आपको बताऊँगी दैट इज़ सूरह रहमान एक बेहद खूबसूरत सूरत है। वैसे तो अल्लाह ताला की तमाम जो सूरत हैं, अल्लाह ताला का जो पूरा कुरान है उसका एक एक लफ्ज़ इंतहाई खूबसूरत है, उम्मीद से भरा हुआ है, एक एक लफ्ज़ में शिफा है। और आपने सुना है कि अगर आप कुरान का एक लफ्ज़ पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला आपको 10 नेकियों से नवाजता है। तो वैसे तो पूरा कुरान जो है उसमें बहुत ज़्यादा बरक़ात हैं, बहुत ज़्यादा फजीलत है हर सूरत की, हर आयत की। लेकिन अगर आप पर्सनली मुझसे पूछें कि मेरे दिल के करीब कौन सी सूरत जो है ना वो मेरे दिल के बहुत करीब है, तो आई विल टेल यू दैट इट्स सूरह रहमान। जी, सूरह रहमान एक ऐसी सूरत है जिसको अगर मैं सुनती हूँ तो जो मुझे सुकून मिलता है, ठीक है, वो मुझे लगता है कि मुझे दुनिया की कोई और चीज़ जो है ना वो मुझे वो सुकून नहीं दे सकती। और अगर मैं एक्सप्लोर करूं कि आखिर ऐसी क्या बात है सूरह रहमान के अंदर कि इसको सुन के मुझे इस कदर सुकून मिलता है। अगर आप सूरह रहमान को तर्जुमे के साथ पढ़ें ना तो आपको नज़र आएगा कि अल्लाह ताला ने सूरह रहमान के अंदर अपनी हर नेमत, हर बरकत का जिक्र किया हुआ है, दुनियावी नेमतों का भी और उसके अलावा जो जन्नत की नेमतें हैं, ठीक है, दुनिया के बाद की जो नेमतें अल्लाह ताला ने जो हमें इंशाल्लाह देनी है, अगर आप देखें तो सूरह रहमान के अंदर अल्लाह ताला ने हर नेमत का जिक्र कर दिया हुआ है। और फिर जहाँ पर ये तर्जुमा है कि तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे, वहाँ पर वाकई दिल यही कहता है कि इस कदर नेमतों से अल्लाह ताला ने हमें नवाजा हुआ है जिनको शायद हम सारा दिन इस्तेमाल भी करते हैं, लेकिन हमारा ध्यान नहीं जाता उस तरफ कि ये भी चीज़ जो है, ये एक गंदम का जो दाना है, ये भी अल्लाह ताला की कितनी बड़ी नेमत है। ये जो खजूर है, ये जो अंगूर का एक दाना है, ये भी अल्लाह ताला की किस कदर नेमत है। ये पानी, ये हवा, ठीक है, इन चीज़ों की तरफ हमारा ध्यान नहीं जाता। तो अल्लाह ताला ने अपनी तमाम नेमतों का जिक्र जो है ना सूरह रहमान के अंदर कर दिया हुआ है। तो आए मैं आपको बताती हूँ कि सूरह रहमान आपने पढ़नी कैसे है, ये वजीफ़े के तौर पे कैसे इस्तेमाल की जा सकती है, और किस कदर हैरान कुन फ़वाइद हैं इसके। सबसे पहले टाइम ज़ाया किए बगैर मैं आपको यहाँ पे पहली चीज़ ये बता दूँगी कि वजीफ़े के तौर पे सूरह रहमान को आपने कैसे इस्तेमाल करना है। अगर कोई इंसान, कोई भी शख्स सूरह रहमान को 11 मरतबा, अगेन 11 मरतबा पढ़ता है तो जो भी उसकी जायज़ ख्वाहिश है, जायज़ हाजत है, वो अल्लाह ताला पूरी कर देता है इंशाल्लाह। जी हाँ, आपने सूरह रहमान को 11 दफ़ा पढ़ना है, नियत बांधकर, इस नियत के साथ कि ए अल्लाह ये मेरी हाजत है, अपने जहन में उस हाजत को रखना है, अपनी उस नेमत के हसूल को रखना है और 11 मरतबा पढ़ना है। अल्लाह ताला आपकी वो नेमत आपको ज़रूर अता कर देगा, आपकी वो हाजत ज़रूर पूरी कर देगा इंशाल्लाह। क्योंकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर चीज़ की एक जीनत होती है, ठीक है, और कुरान की जीनत क्या है? कुरान की जीनत है सूरह रहमान। सुभान अल्लाह, कुरान की जीनत क्या है? सूरह रहमान है। तो जो भी शख्स, जो भी इंसान सूरह रहमान पढ़ता है, जन्नत का जो दरोगा है, जन्नत का दरोगा उस इंसान को जन्नती कहकर बुलाता है और अल्लाह ताला उस इंसान की तमाम जायज़ हाजात को पूरा करता है। देखिए कितनी खूबसूरती है इस सूरत के अंदर। आप अगर इसे तर्जुमे के साथ भी पढ़ के देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये कितने खूबसूरत अल्फाज पर मुश्तमिल है। अल्लाह ताला ने कैसी कैसी नेमतों का जिक्र इसमें किया हुआ है, हमारे जो हवास है ना वो दंग रह जाते हैं।
اب اس ویڈیو کے ذریعے ہی ان خواتین کو جنہوں نے مجھے میسیجز میں یہ کہا ہوا ہے کہ ہماری اولاد نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اولاد جیسی نعمت سے ابھی تک نہیں نوازا ہے، ہماری شادی کو اتنا عرصہ ہو چکا ہے، ٹھیک ہے، اتنے سال گزر چکے ہیں، تو میں نے آج آپ کو ایک بہت ہی خوبصورت صورت کے بارے میں بتا دیا، ایک وظیفہ بتا دیا ہے جسے آپ نے کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کو اولاد جیسی خوبصورت نعمت سے نوازے گا اس صورت کے صدقے، انشاءاللہ۔ اور اگر آپ اس کے معجزات کی بات کریں تو لٹرلی خاص طور پہ وہ لوگ جو بہت زیادہ بیمار رہتے ہیں یا کسی بھی قسم کی بیماری میں مبتلا ہیں، سورہ رحمان ان کے لیے ایک بہت خوبصورت چیز ہے، ایک بہت کارآمد چیز ہے۔ میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جو بیماری کی آخری سٹیج پر پہنچے ہوئے تھے اور سورہ رحمان کا وظیفہ کرنے پر کسی نے ان کے لیے کیا یا انہوں نے خود کیا، انہوں نے اسے پانی پر دم کر کے پیا، ان کی وہ بیماری ختم ہو گئی۔ میں نے یہ معجزے ہوتے ہوئے دیکھے، ان کی وہ بیماریاں سورہ رحمان کی تلاوت کی وجہ سے ختم ہو گئی۔ اب ڈیفینیٹلی آپ کا نیکسٹ کوسچن یہ ہوگا کہ سورہ رحمان کا یہ جو 11 مرتبہ وظیفہ ہے، اسے پڑھنا کیسے ہے؟ اسے ایک ہی گو میں پڑھنا ہے یا ہم اسے ڈیوائڈ کر کے پڑھ سکتے ہیں؟ تو میں اس کا بھی آنسر ابھی آپ کو کر دیتی ہوں، اس سے پہلے کہ آپ کو کامنٹس میں بار بار یہ پوچھنا پڑے۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ اگر آپ اس کو ایک ہی گو میں پڑھ سکتے ہیں، یعنی 11 مرتبہ ایک ہی دفعہ میں پڑھ سکتے ہیں، تو اٹس ویل اینڈ گڈ، یہ بہت اچھی بات ہے۔ کوشش کریں کہ آپ خاص طور پر عشاء کی نماز کے بعد اگر اس کا وظیفہ مکمل کر سکتے ہیں تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ اگر آپ کے لیے یہ ممکن نہیں ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ یہ نہیں کر پا رہے، آپ سے 11 مرتبہ ایک ساتھ نہیں پڑھی جاتی، تو آپ نے اسے پورے دن کے اندر فنش کرنا ہے، ٹھیک ہے، 11 مرتبہ۔ وہ جو 11 مرتبہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے، کوشش کریں کہ آپ اسے 2 حصوں میں ڈیوائڈ کر لیں، 2 پارٹس میں ڈیوائڈ کر لیں۔ کس طرح سے کہ ایک دفعہ آپ صبح کے ٹائم اس کو پڑھیں، ٹھیک ہے، 5 ٹائمز، فار ایگزامپل آپ اس طرح کر لیں کہ 5 دفعہ اسے صبح کے وقت آپ پڑھیں گے اور 6 دفعہ اسے آپ رات کو عشاء کی نماز کے بعد پڑھیں گے، لیکن کرنا آپ نے مکمل اسے ایک ہی دن کے اندر ہے۔ اور پھر آپ دیکھیں گے کہ کیسے کیسے معجزات آپ کے سامنے آتے ہیں، کیسے اللہ تعالیٰ آپ کے تمام مسائل کا حل نکالتا ہے، آپ کو ہر اس نعمت سے انشاءاللہ نوازے گا جو آپ نے اپنے ذہن میں رکھی ہوئی ہے، جس کی آپ نے حاجت کی ہوئی ہے۔ کیونکہ میں پھر یہ بات ریپیٹ کر رہی ہوں کہ یہ جو صورت ہے یہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر مبنی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتوں کا ذکر کیا ہوا ہے۔ تو اگر آپ کو کوئی نعمت چاہیے، کوئی آپ کی حاجت ہے، کوئی نعمت آپ کو اللہ تعالیٰ سے درکار ہے، تو اس صورت کی فضیلت سے، اس صورت کے صدقے سے آپ اللہ تعالیٰ سے مانگ سکتے ہیں۔ اور پھر اگر آپ خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کسی بیماری میں مبتلا ہیں، ٹھیک ہے، آپ مایوس ہو چکے ہیں دوائیاں استعمال کر کے، ڈاکٹرز کے پاس جا کے، ٹھیک ہے، ڈاکٹرز کے پاس بھی آپ جائیں، آپ ان دوائیوں کو بھی استعمال کریں، ڈیفینیٹلی یہ تو کرنا ہی کرنا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ تو ایک ذریعہ ہے نا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، آپ کو اللہ تعالیٰ نے کیور اس طریقے سے کرنا ہے، ٹھیک ہے، لیکن ساتھ آپ نے سورہ رحمان اس کی تلاوت ضرور کرنی یا کروانی ہے اپنے اوپر، ٹھیک ہے، یا اس کا دم کروانا ہے پانی کے اوپر، اور آپ نے لازمی اس بیماری کے لیے اس کو استعمال کرنا ہے۔ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو شفا یاب کرے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت عطا فرمائے گا انشاءاللہ۔ پھر بہت زیادہ لوگ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ کیا ہم جو صورتیں ہیں ان کی تلاوت کو سن بھی سکتے ہیں لگا کر آڈیو پر، ٹھیک ہے، تو بالکل آپ ایسا کر سکتے ہیں۔ جس گھر میں صورتیں سنی جاتی ہیں، قرآن پاک کی تلاوت کو سنا جاتا ہے، آڈیو فارم میں بھی سنا جاتا ہے، یہ موبائل کے اوپر یا لیپ ٹاپس کے اوپر یا جس طرح سے بھی آپ سنتے ہیں، ٹھیک ہے، اونچی آواز میں سنا جاتا ہے، اس گھر میں بھی اللہ تعالیٰ کی بہت برکات اور بہت فضائل ہوتے ہیں۔ آپ خود پڑھتے ہیں وہ بہت زیادہ اچھی بات ہے، اگر آپ سنتے ہیں تو وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن کوشش کریں کہ آپ خود اپنی زبان سے ضرور پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ اس گھر سے شیاطین کو خاص طور پر دور رکھتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے شیاطین جو ہے نا، یہ بھی گھر میں ایک منحوست برپا رکھتے ہیں، ان کا یہ بھی مقصد ہوتا ہے۔ جو چھوٹے شیطان ہوتے ہیں نا، وہ کوشش کرتے ہیں کہ وہ انسان کو نا پریشان کرتے رہیں، وہ گھر کے اندر کوئی نہ کوئی ایسے کام خراب کرتے رہتے ہیں جس کی وجہ سے انسان جو ہے نا وہ پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ میرے گھر میں اس طرح کے مسئلے مسائل کیوں ہو رہے ہیں۔ تو تلاوت کو سننا، اس کو لگانا، اللہ تعالیٰ اس گھر کو پروٹیکٹ کرتا ہے ان شیاطین کی شیطانیوں سے۔ اور ان دا اینڈ میں اب یہی کہوں گی کہ اگر آپ کے کوئی بھی کامنٹس ہیں، ٹھیک ہے، ان کو آپ ضرور کامنٹ کیا کریں، میں کامنٹس کا رپلائی موسٹلی کر دیتی ہوں، ٹھیک ہے، جو بھی آپ کے مسئلے مسائل ہیں وہ کامنٹس میں مجھے بتا دیا کریں، انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گی کہ میں ان کا جواب دیا کروں، جس طرح سے بھی ہو سکتا ہے میں آپ کو بتایا کروں کہ کسی بھی مسئلے کا ہم کیا حل نکال سکتے ہیں۔ اور اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد کیجیے گا، آگے والی ویڈیوز بھی ضرور دیکھیے گا، وہ بہت انفارمیٹیو ہوں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، جزاک اللہ۔